السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. رب يسر ولا تعسر وتمم لنا بالخير. اللهم ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. محترم حاضرين، میرانا بار بار جاوید کدان دنیا سر پو خوشار ایک دوپر بسے ما بار بار عرض دینی ہوتا دنیا سر پو کبھی امام پدن رکی میوئی امام پدن سجدی میوئی یا تو امام نے یمبو رکی گئی یا امام پتی کچھ دیر بعد رکی گئی. اگر امام پدن رکی سو سے سورت پہنو قسم نیسیت یا خوب جد رکی سو سے یا شراب سو سے جد رکی سو سے نہ رکی تھن پتی اتوں لے گا امام پدن رکی سو سے اتوں نہ رہنا لوٹ کے آنا چاہیے یار ہوں گا امام نے تھوت پر بس تا امام نہ تھوت پر ایک پی وقت من نہ رکی رکی تا امام چی اومن پر رکی اومن پر بہت خطرہ حکم انجو اعلان دی دن سے لے کن کنی سے ملتا ماں ہے دیو تامت می تو ہوتا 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 لب لب سے جن کو جو لب لب رکی کو یہ نہیں کہنی کہنا چاہیے کرنا چاہیے تا یہاں یعنی پھر نقصان میں یعنی جماعت بول گئی لیکن یہ جو گفتہ کچھ میری جو صحیح ہوئی لیکن یہاں دین آ رہے تھے اے مومن کو نباری فاصلہ سامنے سے رکھتے ہیں ہونا جماعت کو ہمیں ہونا دھوکہ ہوئی چلو اچھے کسل بنے دان سے اللہم صلی علی محمد صلی علی محمد یہ درس پر مختصر ملا عقیدی باری ذریعت عقیدہ چلے درے دبنا عقیدہ عقل سے بچو ہم عقل عقل گت لگے گی یہی عقیدو دلیل روشنین دے حساب کو مضبوط و روشنین کانکو عقیدو یعنی دسے گت جکو بسے جو مدان چیز نہ یمبو چیز نیس میں یمبو چی بین زندگی بین عقیدہ و جہاد عقیدہ مضبوط چون پی جب پینو دی عقیدہ و سیری شدانا سارے چیزیں یعنی چیز چی بق چی تقاضا بیت دی عقیدہ و سیری دی مضبوط عقیدہ و سی یہاں میدان عمل کیا توحید کیت پہ عقیدو عدل پہ کیت پہ عقیدو نبوت پہ کیت پہ عقیدو جو معاد کیت پہ دی عقیدہ و سی چی بین جو یعنی شدانا چیز شی بق چی بین جو تقاضا ہے تقاضا ہے بھی چیز کو نہ جہاد کہ جہاد میں تھا کوئی جہاد فضو پہ ہو جائے کر پر میدان عمل ہوں گا جب اے جہاد کو یعنی کوئی جہاد پسند فضو سیکھ لیا ان میں جو انسان ان الحیات اللہ اکبر معصوم کے سب بہت ان الحیات عقیدت و جہاد یعنی یہ حسن لکھ و دین اس کو کہے ایک عقیدہ ایک جہاد عوام ان چاہتے ہیں نہ ان کے پاس عقیدہ ہے نہ ان کے پاس کیا ہے یہ جہاد یو پھر مولا سے میز عمل قسم سب کچھ بیسے تقسیم
عالم إك، متعلم دو، وحمج الرعاء. تمام صح؟ سمي كده تاسم. يوم قام أنا إدام الزرق. شيء شيء مسيوب إتموها. إن ده أنا بنتو يان دبته، لين يان دبته، يان ده أنا. نشان لا تبتي شيء يا حسين لا يسدب سمدب لا يحلي دبته. لو تفهم عسى يسدب سمدب لا يحسي يب. إذا سلوا أشي كسل بيوم. محمد وعلى محمد وعلى محمد وعلى يا لقوم يا قوم شيء سبحان هاجو هاجو اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد ملنا جو ان شاء الله خلاص روح ان شاء الله إن شاء الله. معصوم عليهم السلام كسل موجود إن الحياة عقيدة وجهاد. إت الجملة تقول بقول قيمة جاي جاي جملة إنسان حياة ولا نيجي سكت في شكو عقيدة شكو شيء جهاد. این خدای تحمدات پوزی یعنی نا دیتم بکن هنجو آمان اینو نا عقیده ہے نا جهاد ہے نا کو سبق تبا میں نا کو سبق تبا میں اینو انجو زر لکسد تیان چی سبق تبا سبق تبا تور گل لکسد کاری کار پسن سد سبق تبا تور گل یا دیان سو دیتی سبق تبا تور گل تنجرے معصومة كثيرة بقول اطلبوا العلم من المهدي إلى اللحد كان معلومات حاصل بعين سنويك إن كرت أقلتك كان مهتك ذي بدي سؤال طولا عوام الجواب ميكي جزا لي قوم اللي جزا لي قوم جلوت لي هلين جلوت عوام نرسبن میں جو مت عوام یا جو عوام نہ کرسبن میں جو نرسب ہے تو کون ارادے سا میں یو پھر نام چیزر بنا معصوم سے پورا انسان لا قسم میں بسد عالم ایک متعلم دو وحمج الرعا یہ قسم تھی کہ عالم ان کا سب کچھ جانتے ہیں دین شناس ان کو خدا شناس ان قرآن شناس ان ائمہ شناس ان رسول شناس ان دنیا شناس ان آخرت شناس ان قرآن مزنیت کھانین دنیا مزنیت کھانین آخرت مزنیت کھانین جو انبیاء مزنیت کھانین رسول مزنیت کھانین اوہ واہ عالم کو شس کھنین اچھی کو متعلم سب کھنین کو گے نسو ان کو آئین دیئے دیا حجو جوانی نسو انچی بلبی سے نسو انچی رگس پی نسو انچی کو سبق چلے عالم چی دون بہمت و سکھ سنا کو دا عالم پنچل نہیں ہو استفادہ بینیت نیسو مزا عالم و متعلم اچھی پوچھیں حمج الرعا حمج الرعا اچھرے حمج الرعا دول دلیں جو سب پسوں پو احلا لین کمزور چوک کم کمزور نکل مانس نخسل بھی فیشی چھپے کھر لے جو دے فیشی چھپو دی کے خلو آنا چرا چلی اہن خلو آنا چلی چھو عوام ایسا ہے دیکھونے لیکن دیکھونے ایک ایک نہ آنے مولے نالا ورٹ تو لیکن گھل ورٹ تاں ایک نالا ورٹ تو لیکن گھل ورٹ تاں یعنی یہ لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں
كل كامي دولة متي يانتي كامي كا دولة يا يا تو هي مذهبي هي جو قومي تعصبينو علاقي تعصبينو جري هو يا لساني تعصبينو جري هو الكل طولة ناتي ناتي علاقي مي كل طولة ناتي ناندب بيني نللي نقول بند كل طولة يا نشاهد بنا خود بلانا نفانتين كل طولة فهم بني من الدسات اتنا يا جا يتم كنتين قاتي ملانا شو جو نفرت کو دیتا ہوں یہاں سے چکلا ووٹتا ہمارا اپنے لئے ایک معیار بنائے نا جو وہ پسندیدہ معیار بنائے نا یہاں لتا من جو یہاں عوام دکھ درد تو یہاں سمجھے ہوں یہاں دینداری یہاں چھوسیت کھنی یہاں حلال حرام لتکن ان یہاں عوام لدوکھ تنکن چی من یا عوام خادم ان دی معیار کے تحت میں آپ کو ووٹ دے دوں گا آجو تو میں نے یہاں ہمیں جو رہا سویا اون سے پروگرام میں شاید نگو دیان دے دے سکون ہم بہت سون سے نارا تاں سون سے کوئی نہیں جان دو سوں ہے دی سکون ہم سون سے نارا تاں سون سے نہیں کوئی نہیں جان دو سوں ہے یہ کیا ہے عوام عوام دے کچھ جو ان کو نہ علم ہے ان کے ساتھ نہ سیکھنے کو تیار ہے نستبل کو تیار میں پناہ میں پھر شنو تخصا تخے کیا یہ ایسے لوگوں کو قیامت کے دن بہشت ملے گا بہشت تو پنکھا نہیں ہے ہر شاہ جا سکتا ہو بہشت میں تو پاکیزہ لوگ جاتے ہیں بہشت میں پاکیزہ لوگ جاتے ہیں کوئی تم پہ پاکیزہ پاکی زیدی دوپا کوئی لس پہن پاکی زیدی دوپا کوئی لین دین پہن پاکی زیدی دوپا کوئی دکنداری بھی پاکی زیدی دوپا کوئی زمینداری بھی پاکی زیدی دوپا کوئی دب تھوت کو نہیں پاکی زیدی دوپا جو حتی منگن چک نہ چلتے نہ چل پو میں سچی تو بہت پہن پاکی زیدی دوپا روز پہن ہر جہد ان پاکی زیدی بیت میمت پا جنری تھن مقام مت یا قرآن آئی روشنی اب دی الیکشن والا مزن کو جزے من المیمن الیکشن تان یا یاد رکھو میرے بھائیو خدای تحنی الیکشن پو تندلی چھانا جو سوال بربے سو عالمی سو متعلمی سو حماجر را اندر بو دی الیکشن پو بربے سو سو خوشی کامی کی دلکن این سو یہاں چی کامی کی دلکن این ادھر وہ دیگلیشن پوسی سال برفے اگر یہاں سیری علاقی تعصب بیسے یری زبانی تعصب بیسے جو اگر یہاں یری مذہب کی عقید مذہبی تعصب بیسے منگا چل یہاں اندازون ووٹ ملو خدا نہ خواستا کھوڑ جلو کھوڑ جل پی نمزو انہا اگر لوگوں کو ظلم کرے رشوہ کھائے آپ اور وہ دونوں جہنم میں جائے گا چاہتے ہیں کھوڑ گیل پھوئی لئے وہی وجہ سے کھوڑ گیل پھوئی ظالم لا ظالم لا ظالم تل دربین ہم اکا اکتیاں مولا ظالم دربین گناہگار گامہ ظالمین گناہگار گامہ ظالمین بس رشوہ خور ظالم پیخ چکان ظالم اما ظالم نقص مصر چنگی سے کلسٹروف کچھ بے ظلم بے چنگی سے ایو کچھ بے ظلم بے ظالم تو ہے نا بہرحال ظالم ہے جب یہاں سے ظالم کے لئے تائید بس سوچانا آج کی قیام اللہ یعنی یمبو چنگوین جو کھونے یمبو یہاں جہنم گوین دین ایک اوہر پوئی دان اختا سے تامین عالم نے مشورہ بس تامین کوئی دین پول اختا سے تامین کوئی تقوی پول اختا سے تامین معیار کو تقوی یقین تقوی علاقہ میں یقین زبان میں یقین رنگ و نسل میں یقین خدا یا آنکھ پر وردگار عالم میں گامی لشو پہ یعنی احمد کو چوبا رہا الہ میں یہ شواخ پہ یعنی احمد کو چوبا رہا الہ میں یہ قبر عالم پہ یعنی احمد کو چوبا رہا الہ میں یہ روحی بیماری گامل یعنی شفا شد پہ اس بار الہ اسپتالی نو مایوسانہ حالت نو بستر کو نکفق سے پیلے شاگو نت پون یعنی شفا شد پہ اس بار الہ
آکے پروردگار عالم آیا گامل نشیب کو لحمہ کو چکوار الہا آمین آیا اتنا ہوں اس پون یہاں بخشش بسوار الہا آمین آیا گامل اس پون یہاں بخشش بسوار الہا آمین علماء عاملین سائے ہمیشہ ہی سر کو نکے اقبار الہا آمین یہ مختصر درس مجلس کو یہاں قبول بسوار الہا آمین اللہ من قرأ الفاتحہ